اغوا کار شہریوں کے ہتھے چڑھ گیا ہے اور شہریوں نے اس مبینہ اغوا کار کی درگت بنانے کے بعد اسے پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ رضا قادری وقت نیوز کے نمائندہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رضا، اغوا کاروں کے حوالے سے روز بروز تفصیلات آ رہی ہیں، اس اغوا کار کا کیا حال کیا شہریوں نے؟ جی یقیناً پنجاب بھر کے اس حوالے سے انتہائی پریشان ہے کہ بار بار جو خبریں آ رہی ہیں بچوں کو اغوا کے حوالے سے۔ آج بھی صبح یہاں واقعہ دیکھنے میں آیا جہاں پر بستی بٹی ظفر اللہ ایک علاقہ ہے، یہاں پر بٹا مزدور کام کرتے ہیں۔ ایک شخص یہاں پر انہوں نے پکڑ لیا جس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ اس نے بچے کو اٹھانے کی کوشش کی ہے۔ بچے کے شور مچانے پر یہ بھاگا اور لوگ اس کے پیچھے بڑکے سے مبینہ اغوا کار کو انہوں نے پکڑ لیا ہے۔ اس کو بہت تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ اس نے اپنی جان بچانے کے لیے کمرے میں جب خود کو بند کیا تو لوگوں نے گھیرا دے لیا ہے۔ تین تھانوں کی پولیس نے بمشکل جو ہے وہ لوگوں سے اس کو اپنی تحویل میں لیا۔ اب اس وقت تھانہ سٹی خانے وال میں اس مبینہ اغوا کار سے تفتیش کی جا رہی ہے تاکہ اصل حقائق کے بارے میں جانا جا سکے کہ اصل واقعہ کیا تھا۔ مبینہ اغوا کار کو پولیس نے تحویل میں لے لیا ہے۔ رضا قادری۔